बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। चैनल में हमने फर्जंदान इस्लाम के तारुफ का सिलसिला शुरू कर रखा है और उसमें हमने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का तारुफ शुरू किया हुआ है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से हमने अब तक आपके हिजरत के वाक़यात देखे थे। हिजरत के बाद के वाक़यात का अब हम अहाता करेंगे और आज जो हम देखेंगे वाक़यात उसमें है हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ग़ज़वात में शिरकत। ग़ज़वात में शिरकत के हवाले से आज हम ग़ज़वा बदर और ग़ज़वा उहद का तज़किरा करेंगे। पहले हम बात करते हैं ग़ज़वा बदर की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए और आपने यहाँ पर इस्लामी रियासत कायम की तो कुफ़ार मक्का इस इस्लामी रियासत के दुश्मन हो गए और इसको तबाह करने के लिए तरह तरह से मंसूबे बनाने लगे। सन 2 हिजरी में अबू सुफियान का तिजारती काफ़िला शाम से मक्का की तरफ आ रहा था और अहले मक्का ने यह सोचा कि जब यह काफ़िला जो है मदीने के पास से गुजरेगा तो मुसलमान इस पर हमला करेंगे। वो इस काफ़िले की हिफाजत के लिए 1000 जंगजू लेकर मक्का से रवाना हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली तो आप वसल्लम भी अपने जानिसार सहाबियों के साथ निकले और आपने भी बदर के मुकाम पर क़याम किया। सन 2 हिजरी में ग़ज़वा बदर हुआ। इस ग़ज़वे में भी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और तमाम सहाबा के साथ शाना बशाना लड़ते रहे और आपने बहादुरी के बहुत से कारनामे दिखाए। अगरचे तमाम सहाबी ही इस वक्त जज्बा जहाद से सरशार थे और सब ही दीन की सरबुलंदी के लिए लड़ रहे थे, लेकिन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ज़िक्र यहाँ पर ख़ुसूसियत के साथ कुछ हवालों से किया जा सकता है। सबसे पहली बात तो यह है कि उस ग़ज़वे में अरब के तमाम कबीले मुसलमानों के ख़िलाफ़ सफ़ आ रहे थे, सिवाय बनु अद्दी के, जो कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कबीला था। और बनु अद्दी में से किसी शख्स ने भी मुसलमानों के ख़िलाफ़ तलवार नहीं उठाई और इसकी वजह सिर्फ़ हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का रोब और दबदबा था। नंबर 2, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कबीले के 12 अफराद हज़रत उमर के साथ मिलकर काफिरों के ख़िलाफ़ मुसलमानों की तरफ से लड़े। ये भी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ताल्लुकात और आपके असर व रसूख का हिस्सा है। नंबर 3, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथों से उनका अपना सगा मामू आसी बिन हिशाम मुग़ीरा, जो कि कुरैश का सरदार भी था, कत्ल हुआ। यानी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दीन के मामले में रिश्तेदारी को कोई अहमियत नहीं दी। इस ग़ज़वे में जो पहला शख्स शहीद हुआ वो भी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ग़ुलाम था। ग़ज़वा बदर में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फ़तह दी। फ़तह के बाद मुसलमानों को बहुत सा माल गनीमत मिला और बहुत से कैदी भी मुसलमानों के कैद में आए। कैदियों के बारे में फ़ैसला करने से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा कराम को जमा किया और उनसे कैदियों के हवाले से मशवरा मांगा। अक्सर ने यह कहा कि ये हमारे भाई हैं, इनके साथ हुस्न सलूक किया जाए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये फरमाया कि क्योंकि ये हमारे भाई हैं, रिश्तेदार हैं, इसलिए इनसे फ़िदिया लेकर इनको आज़ाद कर दिया जाए। लेकिन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस राय से सख्ती से इख्तलाफ किया और उन्होंने फरमाया कि हर शख्स अपने रिश्तेदार को अपने हाथ से कत्ल करे। ये बात सुनकर तमाम सहाबा जो थे वो हैरान रह गए। अक्सर लोगों के जहन में ये बात आई कि क्योंकि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत सख्तगीर और सख्त मिजाज के थे, इसलिए वो ऐसी बात कर रहे हैं, लेकिन असल में ऐसी बात नहीं थी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ग़ज़वा बदर के दौरान अपने सगे मामू को अपने हाथ से कत्ल किया था और रिश्तेदारी को दीन पर फ़ौक़ियत नहीं दी थी। और अब भी उनका यही ख्याल था कि दीन के मामले में रिश्तेदारी की कोई हैसियत नहीं है, बल्कि जिसका रिश्तेदार दीन के मामले में मुकाबले पर आया है उसको अपने हाथ से कत्ल करना फ़र्ज़ है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की राय को पसंद फरमाया और मुसलमानों और काफिरों से फ़िदिया लेकर
انہیں آزاد کرنے کا حکم دیا، اور جو لوگ لکھ پڑھ سکتے تھے ان سے یہ کہا گیا کہ اگر وہ 10 بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دیں گے تو انہیں آزاد کر دیا جائے گا۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے کی تائید قرآن کریم میں خود آئی ہے، اور جب یہ آیت نازل ہوئی کہ کسی نبی کو یہ بات زیبا نہیں کہ جب اس کے پاس قیدی ہوں تو وہ ان کا خون بہا نہ کرے یا خون ریزی نہ کرے، یعنی کسی نبی کے لیے یہ بات زیبا نہیں کہ اس کے ہاتھ میں قیدی ہوں یہاں تک کہ وہ خون ریزی نہ کر دے۔ یہ سورہ انفال کی آیت ہے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو پھر لوگوں کو احساس ہوا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فرما رہے تھے وہ صحیح کہہ رہے تھے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ کافروں سے وعدہ کر چکے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فدیہ لے کر آزاد کر دیا۔ غزوہ بدر کی طرح سے غزوہ احد میں بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شانہ بشانہ رہے۔ غزوہ احد کا پس منظر یہ ہے کہ جب غزوہ بدر میں کفار کو شکست ہوئی تو ان کا غم و غصہ اور بڑھ گیا، اور اسی زمانے میں اقربہ میں ابو جہل نے، جو کہ اس وقت تک مسلمان نہیں ہوا تھا، اس نے ابو سفیان سے کہا کہ اگر جنگ کے اخراجات تم اٹھا لو تو ہم اپنے مقتولین کا بدلہ لینے کی تیاری کر سکتے ہیں۔ ابو سفیان نے یہ بات مان لی اور اس نے کنانہ اور تہامہ کے قبائل کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا، اور اس طرح سے انہوں نے ایک لشکر جرار تیار کیا اور دوبارہ سے مدینے پر حملے کی تیاری شروع کر دی، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ وہ اپنے جو مقتولین ہیں ان کا قتل کا بدلہ جب تک نہیں لیں گے چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ وہ بہت دھوم دھام سے تیاری کے ساتھ نکلے، اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی اطلاع ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے جان نثار صحابیوں کے ساتھ مدینے سے روانہ ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے پہاڑ کے پاس پڑاؤ کیا۔ اس وقت کفار کے لشکر میں 3000 لوگ تھے اور مسلمانوں کی تعداد 700 کے قریب تھی۔ احد مدینے کے پاس ایک پہاڑ کا نام ہے۔ یہ ایک چٹیل پہاڑ ہے اور اس پہاڑ میں کچھ درے بھی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فوج کو ترتیب دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درے کے پاس، جہاں سے کہ کافروں کے حملے کا خطرہ تھا، عبداللہ بن جبیر کو 50 تیر اندازوں کے ساتھ کھڑا کیا اور فرمایا کہ جب تک میں نہ کہوں تم نے یہ جگہ نہیں چھوڑنی۔ مسلمانوں کا کافروں سے مقابلہ شروع ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح سے ہمکنار کیا، اور جب فتح کے بعد مسلمان مال غنیمت سمیٹنے لگے تو درے پہ کھڑے سپاہیوں نے سوچا کہ اب تو جنگ ختم ہو گئی ہے، وہ بھی وہاں سے ہٹ گئے اور انہوں نے بھی آ کے مال غنیمت سمیٹنا شروع کر دیا۔ جب وہ جگہ خالی دیکھی تو خالد بن ولید نے، جو کہ اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، پلٹ کر اس طرف سے حملہ کر دیا، جس سے مسلمانوں میں سراسیمگی پھیل گئی اور مسلمان افراتفری کا شکار ہو گئے۔ حد یہ ہے کہ کفار نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر تیروں کی اور پتھروں کی بوچھاڑ کر دی۔ کچھ صحابہ کرام تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گھیرے میں لیے کھڑے رہے، لیکن اس کے باوجود بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک پر زخم آئے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھاٹی تھی نزدیک جس میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گر پڑے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہو گئے تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی افواہ پھیل گئی۔ اس بات نے مسلمانوں کو بری طرح سے حواس باختہ کر دیا، اور ایسی صورت میں بھی مسلمانوں کے 3 گروہ بن گئے۔ ایک گروہ تو وہ تھا کہ جب ان کو پتہ چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں تو وہ مدینے کی طرف بھاگ کھڑا ہوا۔ دوسرا گروہ وہ تھا جنہوں نے یہ کہا کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو بھی گئے ہیں تو اللہ تعالیٰ تو زندہ ہے، اور اللہ کے لیے لڑنا اور اللہ کے لیے شہادت حاصل کرنا ہی سب سے بڑی سعادت ہے، اور وہ میدان جنگ میں دشمن پہ جا کر پل پڑے اور لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ تیسرا گروہ وہ تھا جو کہ مایوس ہو کر بیٹھ گیا، اور انہوں نے سوچا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی دنیا میں نہیں رہے تو پھر لڑنے کا یا جہاد کرنے کا کیا فائدہ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس تیسرے گروہ میں شامل تھے۔ کہا یہی جاتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس وقت
مایوس ہو کر بیٹھ گئے اور ان کے پاس سے گزرتے ہوئے کسی صحابی نے پوچھا کہ عمر ایسے کیوں بیٹھے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی نہیں رہے تو پھر زندہ رہنے کا کیا مقصد ہے؟ لیکن اسی وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلمانوں نے دیکھ لیا اور یہ بات پھیل گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حیات ہیں۔ جب حضرت عمر تک بھی یہ اطلاع آئی تو آپ فوراً مایوسی کی اس کیفیت سے نکلے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حفاظت کے لیے جو صحابہ آپ کے گھر حصار بنا کے کھڑے تھے ان میں شامل ہو گئے۔ اس کے بعد وہ پامردی سے دشمن کا مقابلہ کرتے رہے۔